लाइफ, तो मुझे लगता है जितना मैं कर सकता हूँ, जितना मुझे, और बीच में ऐसा नहीं है कि स्क्रिप्ट आती हैं बीच में, एक्साइट नहीं करती, कभी कभी आप काम करते हो वर्कआउट नहीं हो पाती हैं, लॉट ऑफ रीजन मतलब यू नो सो, बट देन मैं सिर्फ करने के लिए काम नहीं करता हूँ, मैं वेट करना प्रेफर करता हूँ, बट सिर्फ करने के लिए कुछ भी कर लो तो मैं वो नहीं कर पाता हूँ, बिकॉज इट्स नॉट दैट कि मैं जब नहीं कुछ करता हूँ तो मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ कि यार मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, इस समय गायब हो जाऊँगा, नज़रों से गायब हो जाऊँगा तो क्या होगा, इट डजेंट रियली बॉदर मी यार, जब मैं नहीं दिखता हूँ आप तो सोच लिया करेंगे कहीं ना कहीं गोवा में घूम रहा होगा, लद्दाख में घूम रहा होगा, या कहीं अब्रॉड घूम रहा होगा। कोई नहीं, मैं क्या बोलूँ, ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं है, मैं अपने तरीके से चलता हूँ, वो ऑफ कोर्स बहुत बड़े एक्टर हैं और उन जहाँ तक पहुँच गए हैं वो, आई थिंक वो उतना ही अफोर्ड भी कर पाते होंगे। ओके, लास्ट क्वेश्चन मेरी तरफ से आप दोनों को, कोई क्वेश्चन को पूछ नहीं रहा है एनी वन, और किसी के पास कोई सब्जेक्ट कोई बात? अच्छा नहीं, ऐसा नहीं है तो सब पूछ लेंगे यहाँ पे, सब फैमिली वाले ही हैं और क्या, सब मीडिया वाले हैं सब यहाँ पे। ओके राजू, एक लास्ट क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ आपसे कि देखिए, ऐसी फिल्में हमारे हिंदुस्तान में बहुत कम बनती हैं जो थ्रिल होते हैं, स्पेस होता है जिसमें बहुत ज़्यादा होता है, उसके पीछे रीज़न क्या होता है? और दूसरी, फिल्म साइन करने के पहले आपने बोला कि मैंने डायरेक्टर से बात की थी, तो एग्जैक्टली अगर तीन रीज़न बताएं कि फिल्म देखने के बाद क्या महसूस करेगी इंडियन पब्लिक? नहीं, सबसे पहले तो बहुत रिफ्रेश महसूस करेंगे आप इस तरह की, मैं भी इस बात को काफ़ी गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस तरह की स्टोरी टेलिंग आपने नहीं देखी होगी, दैट वाज वन रीज़न जो मैंने भी इस फिल्म को साइन किया था। दूसरी चीज़, आई थिंक जिस तरह से ये फिल्म शूट भी की गई है, विजुअली बहुत ही स्टनिंग फिल्म है, मुजाहिद हमारे जो डीओपी हैं ये बैठे हैं कहीं पर, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, क्या बात है, ज़ोरदार तालियां होनी चाहिए। सो बहुत ही स्टनिंग फिल्म है। एंड थर्ड थिंग, आई थिंक परफॉर्मेंसेज, सो इट्स नॉट दैट कि मैं लीड एक्टर हूँ, आई थिंक वी ऑल आर प्लेइंग कैरेक्टर्स, एंड सो देर आर फोर कैरेक्टर्स इन द फिल्म, एंड इट्स जस्ट दैट कि इर्द गिर्द हम के घूमती है कहानी, तो लगता है कि मैं लीडिंग मैन हूँ, आई थिंक ऑल ऑफ अस वी आर प्लेइंग कैरेक्टर्स एंड वंडरफुल, यू विल सी एक्चुअली कि एक इटालियन एक्ट्रेस हैं, एक यू नो ब्रिटिश ब्रिटिश लड़की हैं, और हम लोग इंडिया से हैं, बट एट नो पॉइंट विल यू फील दैट बैरियर, आपको कहीं नहीं लगेगा कि यार ये यू नो बाहर की एक्ट्रेस आई हुई, इट्स जस्ट वेरी सीमलेसली फॉल्स इन इन प्लेस, एंड सो आई थिंक ओवरऑल द पैकेज विल बी वेरी वेरी एक्साइटिंग। गाने बहुत अच्छे हैं फिल्म के, आपने अभी तो गाने सिर्फ एक ही सुना है, काफ़ी गाने हैं फिल्म के अंदर। या जो आपने गाना सुना अच्छा लगा ना, द लव सॉन्ग, टोनी कक्कर इज सिटिंग राइट हियर लेडीज एंड जेंटलमैन, टोनी कक्कर ने गाया है, उन्होंने कंपोज किया, एक बार उनके लिए ताली है। टोनी प्लीज खड़े हो यार, आई थिंक दैट सॉन्ग इज गोइंग टू डू वंडरफुल, टोनी आई एम श्योर द सॉन्ग इज गोइंग टू डू वंडरफुल, दैट्स अ ब्यूटीफुल सॉन्ग। थ्री थिंग्स दैट पीपल विल टेक होम, वन आई थिंक दे विल गो वेरी हैवी ऑन इमोशंस, क्योंकि ये फिल्म में एक काफ़ी सारे मैसेजेस हैं, लेकिन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज आई एम श्योर एट आफ्टर द लास्ट आफ्टर द क्लाइमैक्स पीपल विल टेक बैक सम काइंड ऑफ एन इमोशन विद देम फॉर श्योर। दूसरा, परफॉर्मेंसेज लाइक राजीव सेड, एवरीवन्स डन ब्रिलियंटली, एंड गुड म्यूजिक, म्यूजिक इज़ वेरी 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 गुड, वी हैव अ सॉन्ग बाय अरिजीत राइट एंड या शर्मली, सो ग्रेट साउंड ट्रैक एज वेल। चलिए, आई थिंक बेस्ट ऑफ लक, जोरदार ताली होनी चाहिए स्टार कास्ट के लिए, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, एंड मैं चाहूँगा जितने फोटोग्राफर, ओहो क्या बात है, अरबाज भाई, सोहेल भाई एक मिनट प्लीज स्टेज में आते हैं, जावेद सर, जावेद भाई प्लीज कम ऑन द स्टेज। Can we also have the producers here? Yeah. Can we have Manju ji? By the way, the producers have been like really a backbone. ये photo रहती है उसके बाद. अच्छा. ये दो second बाद. Okay, all producers please come on the stage.
डीओपी मंजू जी करण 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 देवगन या दी यादव हमारी फिल्म के खड़े होने के पीछे बहुत बड़ा हाथ है इन लोगों का. अरबाज भाई सोहेल भाई एंड जावेद सर थैंक यू वेरी वेरी मच. टोनी टोनी प्लीज कम हियर. रवि जी आगे सब आगे. ओके एवरीवन इज हियर. अज्जू इज हियर. अज्जू अरे अज्जू प्लीज. Only Starcast. Only Starcast. Thank you so much. Thank you. Thanks a lot. Thank you. I'm leaving 2 weeks for family holiday. Once I come back, we'll catch up. And all the best. ये टेबल थोड़ा सा करो करो ध्यान नहीं नहीं ओके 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 किरदार के बारे में बहुत सारा नहीं बता सकती है क्योंकि जैसे ये एक थ्रिलर और एक सस्पेंस फिल्म है तो उतना ज़्यादा नहीं बता पाऊँगी. लेकिन ये एक लव स्टोरी है और जो ये कैरेक्टर है बहुत स्ट्रॉन्ग है. काफ़ी एलिमेंट्स हैं इसमें परफॉर्म करने लायक. तो क्या किरदार है वो ज़्यादा नहीं बता पाऊँगी, बट ये कह सकती हूँ कि एक स्ट्रॉन्ग लड़की है, अपना दिमाग जानती है और क्या कर रही है ये आपको फिल्म देखने के बाद ही मालूम पड़ेगा. तो अभी नर्वसनेस खत्म हो चुकी है क्योंकि शूटिंग हो गई और काफ़ी अच्छी हुई है. एक्साइटेड बहुत ज़्यादा हूँ क्योंकि फाइनली मुझे एक लीड अवतार में लोग देखेंगे जहाँ पर आई कैन कॉन्फिडेंटली से कि सिर्फ गानों का हिस्सा या सिर्फ किसी के यू नो एक फिल्म का हिस्सा नहीं हूँ, बल्कि एक परफॉर्मेंस करने का काफ़ी स्कोप मिला है, काफ़ी एक प्लेटफॉर्म मिला है जहाँ पर डायरेक्टर ने बहुत ही, बिकॉज वो राइटर भी हैं तो उन्होंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल कैरेक्टर लिखा है. आई एम वेरी एक्साइटेड एंड आई होप दैट इंशाल्लाह लोग जाएँ और ये मूवी देखें. चैलेंजिंग काफ़ी था क्योंकि क्यों चैलेंजिंग था वो बता दूँगी तो फिर सस्पेंस खुल जाएगा. तो चैलेंजिंग काफ़ी था. एक आई वुड से कि आजकल थैंकफुली लड़कियों के लिए रोल्स अच्छे लिखे जा रहे हैं, ऐसे रोल्स लिखे जा रहे हैं एंड आई एम वेरी लकी कि मुझे ऐसा रोल मिला है करने के लिए. तो चैलेंजिंग तो रहा लेकिन होपफुली मेरे डायरेक्टर कहते हैं कि मैंने अच्छा किया है. सो आई एम एक्साइटेड. बट सेम टाइम यू नो लाइक हम अगर आपके रोल में बात करें, हर रोल में बहुत प्रिपरेशन करता है. जी इज़ प्रिपरेशन यस प्रिपरेशन ऑफ कोर्स काफ़ी थी क्योंकि इस मूवी में अगर आप देखेंगे ये पोस्टर में दिख नहीं रहा है क्लियरली, लेकिन आई हैव अ मोनरो मेरे कैरेक्टर में एक, हाँ एक मोनरो है जो मैंने पूरे फिल्म में पहना है. तो उसको मेंटेन करना और उसके साथ टू हैव एन एक्स्ट्रा, क्योंकि मेरे पास और कोई पियर्सिंग है नहीं और आज तक कभी भी आई थिंक बॉलीवुड में कोई एक फीमेल कैरेक्टर नहीं है जिसने मोनरो पहना हो एज अ कैरेक्टर. तो उसको काफ़ी हमने वर्क किया है और जैसे मैंने कहा इस लड़की के बहुत सारे एलिमेंट्स हैं तो उन सबको निभाने में काफ़ी प्रेपरेशन. हाउ वाज द एक्सपीरियंस टू वर्क विद द हॉलीवुड एक्टर? वेरी गुड. जेमा एंड कैटरीना बोथ ऑफ देम
جیسے وہاں کے لوگ بہت زیادہ پروفیشنل ہوتے ہیں اور انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کام کام کے وقت کام اور یو نو مستی کے وقت مستی. تو ہم نے کافی مستی بھی کی اور دونوں ہی لڑکیاں اتنی سویٹ ہیں, وی گاٹ لانگ لائک یو نو ہاؤز اینڈ فائر. سارے ہی ٹیم, راجیو, میں اور دونوں لڑکیاں اینڈ جو باقی کیریکٹرز تھے وہ بھی, اٹ واز اے گریٹ ٹیم آل ٹوگیدر. اینڈ ہم نے مور دین ایک مہینہ سوئٹزرلینڈ میں بتایا, تو دا لوکیشنز وار بیوٹیفل. وی ہیڈ ایکسٹریم, مطلب ایسا لگ رہا تھا کہ ہم جنت میں ہیں, کہ واہ ایسی بھی ایک فلم شوٹ ہو رہی ہے جہاں پر ہم صرف ایک گانے کے لیے نہیں جا رہے بلکہ پوری فلم ہی ہم نے وہاں شوٹ کی ہے. اور اگر آپ کے بولڈ سینس کی بات کریں, تو آپ نے کہا کہ میں پیچھے بیٹھ کر دیکھ رہی تھی موم کے ساتھ, تو جب آپ کو فلم کے لیے بلایا گیا, اپروچ کیا گیا, تو کیا ریئیکشن تھا آپ کا, کتنا مشکل رہا اور کتنا چیلنجنگ رہا؟ سی کمنگ فرام ریگولر مڈل کلاس فیملی, آف کورس اٹ ٹیکس اے لاٹ آف پریپریشن آپ کے دماغ میں کہ آپ کرنا چاہیں گی یا نہیں کرنا چاہیں گی اور کیوں کرنا چاہیں گی. ایز این ایکٹر آئی ہیو بن ٹرینڈ انف ٹو نو کہ آپ کو اپنے انہبیشنس چھوڑنے پڑتے ہیں ٹو پرفارم اے کیریکٹر. تھینک فلی مجھے میرے فیملی کا سپورٹ ہے جہاں پر وہ سمجھتے ہیں کہ ایک ایکٹر کی زندگی کیا ہوتی ہے. اور میں نے آج تک کبھی بھی ایسا کوئی کام نہیں کیا جہاں پر مجھے ایسا لگا کہ ہاں اس سے میں پاپولر ہو جاؤں گی تو شاید مجھے کر لینا چاہیے, یا ہاں یہ فلم میں ہے دو گانے ہیں تو چلو یو نو بولڈ سین چلے گا. بٹ اس فلم کی ریکوائرمنٹ وہ تھی, اسکرپٹ ایسے لکھی گئی تھی کہ وہ کیوں کر رہی ہے اس کا بھی ایک ریزن ہے. یہ کیریکٹر اگر ایک گانے میں ایک بیوٹیفل کس ہے تو وہ کیوں ہے اس کا بھی ایک ریزن ہے. اٹس ناٹ جسٹ رینڈملی ہیپننگ فار اینی آف دا سینز ان دا فلم. سو ایز این ایکٹر یو ہیو ٹو بی ایبسولیٹلی شور واٹ یو آر ڈوئنگ. نہیں, یہ پہلی فلم ہے جہاں پر گوہر خان ڈانس نہیں کر رہی ہے. یا ایکچولی آئی ایم ناٹ ڈانسنگ ان دس فلم. نہیں, میں نے مس نہیں کیا کیونکہ ان دس فلم آئی گیٹ ٹو پلے اے بیوٹیفل رول. سو یس, فار دا فرسٹ ٹائم ان دس فلم آئی ایم ناٹ ڈانسنگ. آپ کو میرے کردار کے بارے میں بہت کچھ جاننا ہے نا, جب میں کچھ بتا ہی نہیں سکتی ہوں تو کیا اٹریکٹ کیا, وہی تو نہیں بتا سکتی کہ کیا اٹریکٹ کیا. اگر بتا دوں گی تو پھر دیر از نو فن ان اٹ. بٹ آئی کین سے دیٹ یہ لڑکی از ایکسٹریملی اسٹرانگ, جو جیسے میری اصلیت بھی ہے, لیکن وہ اسٹرانگ بھی ہے, وہ نائیو بھی ہے, وہ پیار میں بھی ہے. وہ کیوں ہے, کیسے ہے, وہ سب آپ کو فلم میں پتا چلے گا. تھینک یو. ڈن. جی میرا کیریکٹر فیور فلم میں ایک اسیسن کا ہے, ایک کانٹریکٹ کلر کا ہے, جس کی ایک الگ دنیا ہے, جو ایک الگ قسم سے اپنی لائف جیتا ہے, اور اس کا ایک ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. اب وہ ایکسیڈنٹ کیوں ہوتا ہے وہ سب آپ کو بعد میں معلوم پڑے گا. اور اس کے بعد جب وہ اٹھتا ہے تو اسے صرف اپنا نام یاد رہتا ہے, اسے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ بہت صحیح کام نہیں کرتا, کچھ اس نے غلط کیا زندگی کے اندر, اور تب اس کا پاسٹ اس سے آ کے ملنے لگتا ہے. کچھ لوگ جو اس کی زندگی سے جڑے ہوئے تھے وہ آنے لگتے ہیں. اب اس میں آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ کانٹیکٹ کلر کی لائف میں کس طرح کے لوگ ہوں گے, اور وہ اپنے آپ کو تلاش رہا ہے, لیکن اس کا پاسٹ اس کے ساتھ میں کیچ اپ کر رہا ہے, اور کس طرح سے پھر اسٹوری آگے بڑھتی جاتی ہے اینڈ ایک پوائنٹ پر آ کے انویل ہوتا ہے. تو یہ اس طرح کے ایک تھرلر ہے. بہت زیادہ میں نہیں کہہ سکتا کیونکہ آپ نے ہماری ٹیگ لائن دیکھی ہوگی کہ بی سسپینسڈ. سسپینس انگریزی کا ورڈ نہیں ہے بٹ پھر بھی یوز کیا گیا, تو پلیز بی سسپینس. دیکھیے, مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ 2016 میں بیٹھے ہیں جہاں پر کسنگ سین دیکھنے سے کوئی ذرا بڑی بات نہیں ہوتی, کوئی اسکینڈل نہیں ہوتا. اب چاہے وہ میرے پیرنٹس ہوں, چاہے وہ ہم چھوٹے شہر میں بھی چلے جائیں, تو آئی ڈونٹ تھنک کسنگ بڑی بات رہی ہے. تو مجھے لگتا ہے اس پہ ذرا چرچا کرنا بنتا بھی نہیں, کہ ہماری فلم میں ویسے بھی کسنگ ہے نہیں, مطلب سوری کسنگ ہے لیکن زبردستی نہیں ہے, کہ مطلب ایسا نہیں ہے کہ آپ کو کچھ رونچنگ نظر آئے گا.
جیسے کہ میں کسی سے کہہ رہا تھا کہ یہ فلم کسنگ اس لیے دکھائی گئی ٹریلر کے اندر بیکاز وہ ایک اسٹوری ٹیلنگ کا پارٹ ہے, بٹ ہم بالکل ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہیں کہ کسنگ کی وجہ سے کوئی فلم دیکھنے کے لیے آئے گا. وہ جانتے ہیں کہ میں کس طرح کا کام کرتا ہوں, جو میری آڈینس ہے وہ جانتے ہیں کہ میں ایک کانٹینٹ ڈریون فلم میں کام کرتا ہوں. اور اگر یہ مادھیم ہوتا یا یہ ایک ذریعہ ہوتا اپنی فلم کو بیچنے کا تو ابھی تک بہت کہانیاں سن لی ہوتی ہیں آپ نے کہ راجیو اور بانڈ گرل کا یہ افیئر, جو کہ ہم اکثر پڑھتے ہیں کہ یہ وہاں گئے اور یہاں پہ یہ اسکینڈل ہو گیا, راجیو اور گوہر کے ساتھ میں یہ ہوا. تو ایسی کہانیاں ہم نے کہیں نہ تو ہم نے دی. میں آج بھی کہتا ہوں کہ ہمارا کسی کا کوئی افیئر نہیں ہوا اس سے پہلے کہ کہانیاں کوئی لیک کرے کہ اچھا یہ ہوا تھا. ہم وہ اس ذریعے جانا بھی نہیں چاہتے ہیں, کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ ہم سب ایک اسکرپٹ پہ کام کر رہے تھے اور بڑے خوش ہیں کہ ہم آج بھی ساتھ ہیں سب کے سب, سارا ساری کاسٹ اینڈ ساری کرو, اینڈ وی آر آل ویری گڈ فرینڈس. کتنا چیلنجنگ رہا آپ کے لیے یہ کردار کرنا, کانٹیکٹ کلر کیا کیا کام کرنا پڑا آپ کو اس میں؟ بہت ایزی نہیں تھا یہ رول میرے لیے, کیونکہ اس میں بہت سارے شیڈس بھی ہیں آپ دیکھیں گے. میرے سے زیادہ مجھے لگتا ہے میرے ڈائریکٹر راجیو زویری جو ہیں انہوں نے بہت محنت کی تھی, وہ بہت کلیئر تھے کہ انہیں کس طرح کا کیریکٹر چاہیے. محنت ہماری محنت ایک تو پرفارمنس لیول پہ تھی اور دوسری محنت ہماری تھی لوکیشنس پہ. ہم نے 3 سیزن میں فلم شوٹ کی ہے سوئٹزرلینڈ میں, یہ پہلی فلم ہے شاید جو پوری انڈور آؤٹ ڈور پوری سوئٹزرلینڈ میں شوٹ ہوئی ہے. مطلب ایک پیچ ورک بھی یہاں بامبے میں آگے نہیں کیا گیا, سارے گانے جتنے بھی ہیں سب کچھ سوئٹزرلینڈ میں ہوا ہے. اور الگ الگ سیزنز میں رات کے 1 بجے جب ٹیمپریچر 0 ڈگری پہ ہو, آپ کو برف میں, آپ کنٹینیوٹی میں پھنسے ہوئے ہیں کیونکہ آپ نے ایک شرٹ پہنی تھی دوپہر میں اور آپ کا سین 2 بجے شوٹ ہو رہا ہے, تو وہ ایک الگ چیلنجز تھے. جہاں جہاں ہم شوٹ کر رہے تھے وہاں پر وینٹی وینز نہیں پہنچ سکتی تھی, یو نو کھانا بھی ہم سڑک پہ کھانا پڑتا تھا, تو ہم لوگ سب ایک شیڈ ڈھونڈتے تھے کہ کہاں پہ تھوڑا سا انکلوز جگہ ہے جہاں پہ کھانا کھا سکیں. ٹریول کرنا بہت آسان نہیں تھا. گوہر کو بڑی پرابلم تھی, کیا بولتے ہیں, موشن سکنس ہے ان کو, وہ جہاں جہاں گاڑیاں گول گول گھومتی ہیں تو انہیں یو نو شی فیل سک. تو پھر ہم نے اس کا سولیوشن ڈھونڈا کہ وہ آگے بیٹھ کے جاتی تھیں, یو نو فزیکل پرابلمس بھی بہت زیادہ تھیں. اینڈ آف کورس کیریکٹر, جس کے اندر 2 الگ الگ آپ دیکھیں گے, مطلب تو یا اٹ واز این ایزی, بٹ ہر ایکٹر کہے گا کہ میرا پرفارم کرنا ایزی نہیں تھا, میں نے پھر بھی کر دیا. سو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھا لگے. میں سمجھ گیا, ابھی ہم ابھی بھی یہ 2016 میں سوال پوچھیں, میری وائف بھی 2016 کی ہیں, مطلب آج کے زمانے کی لڑکی ہیں, بہت ایوالوڈ ہیں, بہت سلجھی ہوئی, انہیں آج تک کبھی ان چیزوں سے پریشانی نہیں ہوتی. جیسے مجھے پریشانی نہیں ہوتی, میں کسی کو دیکھتا ہوں تو میں ججمنٹ نہیں بناتا ہوں, نہ ہی میں کسی فلم کو دیکھنے کے لیے جاتا ہوں کیونکہ اس میں صرف کسنگ تھی. تو یہ مجھے لگتا ہے اس بارے میں چرچا ہمیں دھیرے دھیرے کر کے ختم کر دینی چاہیے. میڈیا والے ہیں جو کبھی کبھی بڑھا دیتے ہیں کسنگ کو, سیکس والے سین کو. آئی تھنک ہم بات کرنا بند کریں گے تو ہمارے دیش کی مینٹیلٹی بھی ویسی ہوتی جائے گی کہ ہاں ہے نا کسنگ تو کیا بڑی بات ہے, فلم میں کانٹینٹ کیا ہے وہ بتاؤ. بریک اس لیے کیونکہ میں نے کہا ہے میں بہت اسکرپٹ پڑھتا ہوں, ابھی صرف میں دکھتا رہوں ہر وقت, ایک سال میں 5 فلمیں کروں, بہت سارا پیسہ کما لوں, یہ سب مجھے ایکسائٹ نہیں کرتا. یہ غلط بھی نہیں ہے, یہ ابسلیوٹلی کریکٹ ہے. کچھ لوگوں کی ہر آدمی ہر ایکٹر اپنے حساب سے سوچتا ہے. میں جیسا انسان ہوں, میں جیسا ہیومن بینگ ہوں, مجھے یہ سوٹ کرتا ہے کہ میں وہ فلم کروں جو مجھے ایکسائٹ کرتی ہے. تب مجھے کام کرنے میں بھی مزہ آتا ہے, مجھے سیٹ جانے میں بھی مزہ آتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی وہ 6 مہینے کے بعد آپ شروع کرتے ہو تو آپ کو لگتا ہے آپ نیو کمر ہو, بالکل آپ کو کوئی امپورٹنس نہیں ہے, نہ ہی آپ کو جانتا ہے. تو ایک الگ قسم کا پیشن بھی بنتا ہے جو مجھے سوٹ کرتا ہے, اور مجھے اس بات سے بالکل تکلیف نہیں ہوتی کہ میں غائب ہو رہا ہوں. میری عمر بڑھتی جا رہی ہے, میں غائب ہوتا جا رہا ہوں, اور دکھنا چاہیے مجھے. میں نے آج تک کبھی کوئی یو نو آپ میرے بارے میں ذرا پڑھتے بھی نہیں ہوں گے, میں ذرا سوشل آن لائن میڈیا میں بھی ذرا ایکٹیو نہیں ہوں. مجھے لگتا ہے کہ کام اچھا کرو تو اب زمانہ بھی بدلتا جا رہا ہے, لوگ فلمیں دیکھنے آنے لگے ہیں. ابھی ہم دیکھ پاسٹ میں دیکھ چکے ہیں جہاں پر بڑی بڑی فلمیں بھی نہیں چل رہی ہیں, لوگ یو نو پیپل ریجیکٹ کر رہے ہیں کیونکہ پیپل وانٹ کانٹینٹ آئی تھنک. تو اگر آپ کام آنیسٹی کے ساتھ میں کریں گے تو دیر از آلویز این آڈینس. اور اگر فلم ریلیز ڈھنگ سے ہو, آج کی تاریخ میں ایکچولی کانٹینٹ سے بھی زیادہ ہو گیا کہ آپ کی فلم ریلیز ڈھنگ سے ہو, آپ کی فلم لوگوں تک پہنچے. کیونکہ کچھ فلمیں جیسے میں نے پاسٹ میں کی تھی, ساؤنڈ ٹریک جیسے میں نے ایک فلم کی تھی جو کہ ریلیز اچھی نہیں ہوئی تھی, لوگوں نے پردے پر لوگ دیکھ ہی نہیں پائے تھے, لیکن آج بھی اس فلم کو 4 سال ہو گئے ہیں, ابھی بھی مجھے کوئی نہ کوئی ملتا ہے جو بولتا ہے سر میں نے کل ٹی وی پہ دیکھی, میں نے ڈی وی ڈی پہ دیکھی, بہت اچھی لگی. آپ انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہو تو آپ کو لوگ ملتے ہیں آسٹریلیا میں کہ سر میں نے ساؤنڈ ٹریک دیکھی بہت اچھی لگی. تو کچھ فلمیں آپ کو رچ ڈویڈنڈ دیتی ہیں. سو مجھے ڈر نہیں لگتا, اس لیے میں چھٹی پہ نکل جاتا ہوں. اور میری لائف میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ میں یہ اس کو ایک کمپارٹمنٹ مان کے رکھوں کہ کام میرا ایک حصہ ہے. وہ میرے پر حاوی جس دن ہو گیا, اس دن مجھے لگتا ہے کہ میں پتہ نہیں میں کیسا انسان ہوں گا. میں کمپارٹمنٹ بنا کے رکھتا ہوں, ایک شوٹنگ ختم, آپ کی فلم ریلیز ہوئی, اس کے بعد میں آپ ایک نارمل عام انسان ہیں راجیو کھنڈیلوال, جس میں
جس کی کوئی اسٹارڈم نہیں ہے, جس کے پاس میں کچھ نہیں ہے, جو عام انسان کی طرح سے اپنی زندگی جینے کی کوشش کرتا ہے. آف کورس لوگ جانتے ہیں مجھے, تو وہ میں پوری طرح سے نہیں کر پاتا ہوں, اس لیے چھٹی پہ چلے جاتا ہوں, ایسی ایسی جگہ جاتا ہوں جہاں مجھے لوگ جانتے ہی نہیں ہیں, لائنوں میں کھڑا ہوتا ہوں. مجھے بہت اچھا لگتا ہے لائن میں کھڑا ہونا, چیزیں یو نو اپنے کرم سے چیزیں لینا, کوئی آپ کو امپورٹنس نہیں دے رہا, آپ ریسٹورنٹ میں بیٹھے ہو, کوئی آ نہیں رہا آپ کے پاس میں, کوئی آپ کو جانتا بھی نہیں ہے, تو آئی تھنک ایک الگ مزہ ہے اس چیز کا. اور پھر اب جب آپ سولاز ورلڈ میں آ جاتے ہو, جب آپ بامبے آتے ہو یا انڈیا میں آتے ہو یا کسی جگہ جہاں لوگ جانتے ہیں, ایک ڈفرینٹ ایک لائف ہوتی ہے. تو میں دونوں لائف جینا پسند کرتا ہوں اور اسی لیے میں اس میں دیکھتا ہوں. مجھے خوشی اس بات کی کہ لوگ میرے کیریکٹرس کو یاد رکھتے ہیں, اتنے سال ہو گئے, اس کے باوجود بھی آپ کو پروجیکٹس یاد ہیں, میرے لیے وہ ایک بڑا اچیومنٹ ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اپنے پاس میں جو کیا ہے میں اس کے سہارے آگے نہ بڑھوں, میں تو اسے سیڑھی بنا کے نہ چلتا رہوں. مجھے اسی لیے میں بریک بھی لیتا ہوں کہ بھول جائیں, میں بھی بھول گیا, آپ بھی بھول گئے ایک سال میں کہ میں نے کیا کیا تھا, لیکن میرے کچھ کیریکٹرز ہیں جو کافی لوگوں کو پسند آئے ہیں, کافی ریلیٹ کرتے ہیں, میں بھی بہت ریلیٹ کرتا ہوں, لیکن میں انہیں دفنا دیتا ہوں, جو جو میں نے پاسٹ میں کیا ہے, اچھا برا, بہت اچھا, بہت برا, سب کچھ دفنا دیتا ہوں اور آگے بڑھتا ہوں. تو میں کوشش نہیں کرتا کہ کوئی سیزن ٹو یا سیزن تھری آئے, بٹ سچ کا سامنا ایک ایسا شو ہے جس کا سیزن ہمیں ایسا لگا تھا کہ ہم نے تھوڑا جلدی ختم کر دیا تھا, کیونکہ اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ رہتی ہے. مجھے اگر اپروچ کریں گے تو مجھے نہیں معلوم ہے کہ میں کیسے ریئیکٹ کروں گا, ہو سکتا ہے میں کر بھی دوں, بٹ ابھی تک ایسے کوئی بات چیت نہیں ہوئی ہے میرے پاس میں, کوئی نہیں آیا ہے, نہ تو پروڈکشن ہاؤس, نہ چینل. سچ کا سامنا کو لے کر مجھے کوئی آئیڈیا نہیں کہ اس کا کیا ہو رہا ہے, بٹ اس کے بعد الگ جو شوز ہیں میں شاید اپنے شوز جو میں کر چکا ہوں انہیں ریپیٹ نہیں کروں گا, اس کا کبھی سیزن ٹو یا سیزن تھری نہیں کروں گا, بیکاز وہ دیکھ چکے ہیں, وہ میں کر چکا ہوں. مجھے لگتا ہے کہ آگے بڑھنا بہت ضروری ہے. سو بڑے آئی نو بڑا سمپل سا سوال ہے, لیکن میرے پاس اس کا جواب دینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ کس طرح کی فلمیں میں پسند کرتا ہوں کرنا. میں ہمیشہ اپنی سلیٹ کھلی رکھتا ہوں. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ یہ سب عامر ہونے کے بعد میں, عامر کرنے کے بعد مجھے سمجھ میں آیا کہ ہم اپنی سوچ کو بڑا لمیٹیڈ کر دیتے ہیں. اگر ہم سوچیں کہ یار مجھے نا ایک رومانٹک فلم کرنی ہے جس میں گانے ہوں, جس میں یہ ہو, کیونکہ جب عامر آئی تھی تو میں نے امید ہی نہیں کی تھی کہ اس طرح کی کوئی اسکرپٹ ہوگی. جب ٹیبل نمبر 21 آئی تو میں نے امید ہی نہیں کی تھی کہ اس طرح کی اسکرپٹ ہوگی, یا شیطان جب آئی تو میں نے امید ہی نہیں کی تھی کہ اس طرح کی اسکرپٹ ہوگی. تو اب بیسٹ میرا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ میں بلینک رکھتا ہوں اپنی پلیٹ, دماغ بھی اپنا بلینک رکھتا ہوں. جب کیونکہ کبھی کبھی آپ اسکرپٹ پڑھتے ہو, آپ کو لگتا ہے یار ایسا بھی کوئی لکھ سکتا ہے, جیسے یہ فلم ہے فیور, جب پڑھی تو میں نے کہا یہ کیسے کسی نے سوچ دیا. تو ایسی فلموں میں کام کرنے میں زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے, آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ جیسا میں سوچ رہا ہوں کیا ویسا آڈینس سوچے گی, کیا جیسا ہم پڑھ رہے ہیں کیا وہ ٹرانسلیٹ ہوگی اسکرین پہ, اور جب وہ ہو جاتا ہے تو اس طرح کی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے جو آپ ابھی دیکھ رہے ہیں, کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے ایک اٹیمپٹ کیا اور وہ سکسیزفل بنا. جب میں ممبئی میں آیا تھا 2002 میں, تب میں نے ایک پائلٹ شوٹ کیا تھا ٹی وی کے لیے, جس میں اور ارباز ایک سیزن کر رہے تھے ہم لوگ, میں نام نہیں لوں گا, بٹ ایک سیزن کر رہے تھے جس کا بھی چل بھی رہا ہے کوئی سیزن. تو ہم نے ایک پائلٹ شوٹ کیا تھا, میرے خیال سے پہلے ایکٹر تھے جن کے ساتھ میں, وہ اس ٹائم آپ کو سینئر ہیں میرے, آج بھی ہیں, تب بھی میرے سینئر تھے. تو ہم نے کام کیا تھا, تب بھی مجھے یاد ہے کہ جب 2002 میں کیا تھا انہوں نے, تب تو میں مجھے کوئی جانتا بھی نہیں تھا بالکل بھی, میں بالکل دلی سے آیا ہوا لڑکا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے مجھے بہت عزت دی, بہت پیار دیا اس ٹائم پہ. آف کورس وہ کبھی شیپ اپ نہیں ہوا, کبھی ٹیلی ویژن پہ ہم نے اس کی سیریز نہیں کر پائے, تب سے لے کر آج تک ایک رشتہ سا بنا ہوا ہے ان کے ساتھ میں. آئی تھنک دا ہول فیملی از ویری گیونگ, ناٹ جسٹ ٹو می, صرف میرے لیے نہیں, آئی تھنک یہ لوگ سب کے لیے بہت کرتے ہیں, بہت اچھے, بہت کائنڈ قسم کے لوگ ہیں, بہت کنائیونگ نہیں ہیں, بہت اسکیمنگ نہیں ہیں, دل کے ہیں. آئی تھنک تو بہت خوشی ہوئی مجھے کہ آج ارباز اور سہیل بھائی آئے, جاوید جعفری آئے, دے آر آل لائک کلوز فرینڈس. وہ صرف اس لیے نہیں آئے کہ ٹریلر لانچ ہے تو چلو یو نو ایکٹرز ہونے چاہیے, اس کے پیچھے ہسٹری ہے کہ یہ سب لوگ یہاں پر کیوں تھے. Thanks a lot, wish you all the best, and I hope you have sabko film pasand aaye.